فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي یہاں پر موجود معزز شیوخ یہاں پر موجود میرے معزز بزرگ نوجوان ساتھی معصوم بچے پسے پردہ میری اسلامی مائیں اور بہنیں میں آپ تمام کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ دونوں جہاں کی تمام نعمتیں آپ لوگوں کو نصیب فرمائیں اللہ آپ لوگوں کے ہر مسائل پریشانی مشکلات کا خاتمہ فرمائیں اللہ ہر خوف کو ختم فرمائیں اللہ دنیا آخرت میں صحابہ کی طرح ترقی نصیب فرمائیں اور اللہ عافیت نصیب فرمائے دونوں جہاں میں اللہم انا نسألک العفو والعافية فی الدنیا والآخرة مجھے عنوان دیا گیا امت مسلمہ کی ریسپانسبلٹی آج کے حالات میں امت کی ریسپانسبلٹی ذمہ داری کیا ہے آج کے دور میں میں بات شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹا سا سوال کرنا چاہتا ہوں میری بات سمجھ میں آ رہی ہے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ دل و دماغ میں اتار دے میری بات کو رب العالمین آج کا دور امت مسلمہ کا آزمائش کا دور چل رہا ہے میرے بھائی آج کا دور امت مسلمہ کا تکلیف کا دور چل رہا ہے آج کا دور امت مسلمہ کا الزامات سہتے ہوئے جا رہا ہے آج کا دور امت مسلمہ کا ظلم سہتے ہوئے جا رہا ہے ہماری جانوں کو خطرے میں ڈالا جا رہا ہے ہمارے مال اور عزت کو خطرے میں ڈالا جا رہا ہے ہماری مساجد کو بری نظر سے دیکھا جا رہا ہے ہمارے مدرسوں پر خراب نظر ڈالی جا رہی ہے ہمارے کاروباروں پر گندی نظر سے دیکھا جا رہا ہے ہماری زمینوں پر ان کی نیتیں بگڑ رہی ہے آج دنیا کے حالات میں مسلمانوں کا دور آزمائش کا دور چل رہا ہے ہاں یا نہ حالات سخت ہے کہ نہیں ہے حالات سخت ہے آپ قرآن مجید اٹھا کر پڑھ لیجئے سب سے زیادہ جو نبی کا ذکر آیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میں موسیٰ علیہ السلام کا کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اور موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بھی حکومت مسلمانوں کے خلاف تھی حکومت مسلمانوں پر ظلم کر رہی تھی حکومت مسلمانوں کا برا چاہ رہی تھی حکومت مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہی تھی اور آج بھی ایسا ہو رہا ہے ہو رہا کہ نہیں ہو رہا مندر مسجد کا کیس لے لیجئے آرٹیکل 370 کا کیس لے لیجئے این آر سی کا کیس لے لیجئے سٹیزن شپ بل کا کیس لے لیجئے یونیفارم سیول کوڈ کا کیس لے لیجئے کسی نہ کسی طریقے سے اسلام اور مسلمانوں کے خلاف گہری سازش ہو رہی ہے ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ہے اس میں کون ذمہ دار اس میں ذمہ دار ہے وہ لوگ جنہیں نفرت ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے اس میں وہ لوگ ذمہ دار ہیں جنہیں یہ بات پسند نہیں کہ مسلمان صرف ایک اللہ کی عبادت کرے انہیں یہ بات پسند نہیں کہ مسلمان اپنے چہروں پر سنتوں کو سجائے انہیں یہ بات پسند نہیں کہ مسلمان قرآن کی اطاعت میں اللہ کی اطاعت کرے انہیں یہ بات پسند نہیں کہ مسلمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اطاعت کرے انہیں یہ بات پسند نہیں کہ مسلمان شریعت پر چلے وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ناچتے بھی رہیں گاتے بھی رہیں شراب پیتے رہیں جوا کھیلتے رہیں گندی پکچروں میں کام کریں وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان مخلوق کی پوجا بھی کریں مورتی کی پوجا بھی کریں انسانوں جانوروں کے آگے بھی جھکیں ساتھ میں تھوڑا بہت اسلام پر بھی چل لے
وہ ایسا چاہتے ہیں, ایسا ہونے والا ہے کیا؟ انشاءاللہ نہیں, بولیے نہیں. مسلمان جیتے جیے گا, مرتے مر جائے گا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر کمپرومائز نہیں کرے گا انشاءاللہ. مسلمان کو زندگی دینا منظور, مسلمان کو بھوکا رہنا منظور, مسلمان کو زمین دینا منظور, مسلمان کو اپنی اولاد کو کٹوا دینا منظور, مسلمانوں کو در بدر ہو جانا منظور, مسلمانوں کو اپنی عزت دعوے پہ لگانا منظور, اللہ کے دین کے ساتھ کمپرومائز منظور نہیں. نہیں نہیں, لا الہ الا اللہ کی اہمیت سمجھیے میرے بھائی, اپنی ذمہ داری کو سمجھیے. لا الہ الا اللہ ہے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سید الانبیاء, شافی محشر, مقام محمود کے مالک, صاحب مروغ, صاحب معراج, صاحب قرآن, کیسی آزمائشوں سے گزرے میرے بھائی, سوچئے, تصور کیجئے کیسی مصیبتیں سہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے ساتھی صحابہ اکرام, صحابیات رضوان اللہ تعالی اجمعین کیسی آزمائشوں سے گزر گئے, خالی تصور کیجئے آپ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وادی شیبہ کے اندر بائیکاٹ کر دیا گیا صحابہ کے ساتھ, اللہ کے نبی نے بھوکا رہنا پسند کیا, پیٹ پر پتھر باندھنا پسند کیا, مکہ چھوڑ کر مدینہ جانا پسند کیا, صحابہ کو آپ کے سامنے کٹوا دیا گیا, حضرت سمیہ شہید کر دی گئی, حضرت یاسر شہید کر دیے گئے, اللہ کے نبی کو منظور ہو گیا, بلال کے سینے کے اوپر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پتھر رکھ دیا گیا, منظور ہو گیا, اللہ کے نبی کے بچوں پر حملہ کر دیا گیا, اللہ کے نبی کی بیوی پر الزام لگا دیا گیا, سات بچوں میں سے چھ بچوں کا جنازہ میرے اور آپ کے نبی نے اپنے کاندھے پر اٹھا لیا, ان کی خبروں کو دیکھ لیا, لیکن لا الہ الا اللہ پر کمپرومائز نہیں کیا. زمین پر اللہ کو نبی کا خون بہ جانا منظور, نبی کو پتھر مار کر خون نکل گیا اللہ کو منظور, لیکن اللہ کو اپنے ساتھ شرک منظور نہیں میرے بھائی. نہیں نہیں, اپنی ذمہ داری کو سمجھیے. یہ سینوں کے اندر اللہ نے لا الہ الا اللہ دیا ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں افضل الذکر لا الہ الا اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اللہ مجھے اچھا ذکر دیجئے, اللہ نے کہا لا الہ الا اللہ پڑھو, کہنے لگے اے اللہ یہ تو سب پڑھتے ہیں مجھے کچھ اور دیجئے, اللہ نے فرمایا موسیٰ ساتوں زمین و آسمان اور کائنات کو ایک پڑھنے میں رکھ دو, لا الہ الا اللہ کو دوسرے پڑھنے میں رکھ دو, دوسرا پڑھنا جھک جائے گا. لا الہ الا اللہ کی فضیلت کو سمجھیے میرے بھائی, زبان سے نکل گیا انشاءاللہ اگر بغیر شرک کے نمازی رہتے ہوئے اس دنیا سے گزر گئے, اللہ نے چاہا تو جنت واجب ہو گئی انشاءاللہ. اللہ کے نبی پوچھتے ہیں اے عباس, عبداللہ ابن عباس سے, اے ابن عباس تو جانتا ہے اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے؟ آپ نے جواب دیا اللہ اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ جانتے ہیں. اللہ کا بندوں پر یہ حق ہے کہ بندے اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں, اللہ کے ساتھ شرک نہ کریں. اور آپ نے پوچھا ہے بس تو جانتا ہے بندوں کا اللہ پر حق کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں, تو جواب دیا بندوں کے پر اللہ کا حق یہ ہے, بندوں پر اللہ کے اوپر بندوں کا حق یہ ہے کہ وہ اپنے بندوں کو عذاب نہ دے اگر توحید پر جیے مرے. تو اتنی بڑی فضیلت میرے بھائی لا الہ الا اللہ کی, اپنی ریسپانسبلٹی کو سمجھیے. ہم نے لا الہ الا اللہ کی اہمیت کو نہیں سمجھا, اس کی دعوت نہیں دی, آج اللہ نے ظالموں کو ہمارے سروں پر لا کر رکھ دیا. ہم نے لا الہ الا اللہ کو نہیں سمجھا, ہم نے اس پر صحیح عمل نہیں کیا, گلی گلی ہندوستان, پاکستان, بنگلہ دیش کے اندر شرک و بدعت کے اڈے قائم ہو گئے, ہم خاموش رہے, درگاہیں قائم ہو گئی, ہم خاموش رہے, بابایا قائم ہو گئے, ہم خاموش رہے, تاگے تاویزہ گنڈے پلیتوں پر شرک ہونے لگا, ہم خاموش ہو گئے, مخلوق کی پوجا ہونے لگی, ہم خاموش ہو گئے, ہم نے ایک اللہ کی عبادت کی دعوت نہیں دی, ہم نے مسجدوں کو آباد نہیں کیا, اللہ نے ظالموں کو مسلط کر دیا. اللہ فرماتے ہیں جو لوگ اللہ کے ذکر سے منہ موڑیں گے اللہ ان پر شیطان مسلط کر دے گا. کیا کرے گا میرے بھائی؟
کیا؟ جب اللہ کے ذکر سے منہ موڑیں گے اللہ شیطان مسلط کر دے گا. اللہ فرماتے ہیں وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. اے مسلمانوں کی جماعت, اگر آپ اللہ کے دین کی ذمہ داری نہیں پوری کرو گے, دین اسلام کو نہیں پڑھو گے, قرآن حدیث نہیں جانو گے, اس پر عمل نہیں کرو گے, اس کو پھیلاؤ گے نہیں, اس کو لاگو نہیں کرو گے, غیر مسلم بھائیوں تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پہنچاؤ گے, اللہ آپ کو ہٹا دے گا, اللہ آپ کو دربدر کر دے گا, اللہ آپ کو کٹوا دے گا, اللہ آپ کی جگہ دوسری قوم لائے گا جو آپ کی طرح نہیں ہوگی. آج دیکھیے میرے بھائی, دوسری قومیں ہمارے اوپر ٹوٹ پڑ رہی ہیں. چھوٹے رہنے نانا نانی دعا کراتے تھے فلسطین کے لیے دعا کرو, ہم نے فلسطین کے لیے دعا کی, پھر دعا کرائے عراق کے لیے دعا کرو, ہم نے عراق کے لیے دعا کی, پھر دعا کرائے بوسنیا چیچنیا کے لیے دعا کرو, ہم نے بوسنیا چیچنیا کے لیے دعا کی, پھر دعا کرائے سیریا کے لیے دعا کرو, ہم اس کے لیے دعا کر رہے, یمن کے لیے دعا کرو, ہم اس کے لیے دعا کر رہے, کشمیر کے لیے دعا کرو, ہم اس کے لیے دعا کر رہے, اب بول رہے بنگال کے لیے دعا کرو, وہاں ظالمین آ جائے. حالات خراب ہو رہے کہ نہیں ہو رہے میرے بھائی؟ ہو رہے کہ نہیں ہو رہے؟ اچھا میں سوال کرتا ہوں, چند سوال کے جواب دیجئے, حالات اچھے ہو رہے کہ برے ہو رہے؟ مسجدیں بھرے ہوئی ہیں کہ خالی ہیں؟ فجر نماز جماعت سے ہو رہی کہ نہیں ہو رہی؟ قرآن کی 100 آیتیں ترجمے سے یاد ہے کہ نہیں ہے امت کو؟ 20 حدیث رسول اللہ کی یاد ہے کہ نہیں ہے امت کو؟ نہیں ہے میرے بھائی, نہیں ہے. قرآن کا ترجمہ نہیں معلوم, حدیث کا ترجمہ نہیں معلوم, صحیح ضعیف حدیث میں فرق نہیں معلوم, فرض واجب مستحب مباح اس کے بیچ میں فرق نہیں معلوم, مکروہ اور حرام کے بیچ میں فرق نہیں معلوم, صحیح کیا غلط کیا ہمارے دماغوں میں فرقان اترا ہی نہیں میرے بھائی. ذمہ داری نہیں سمجھے, ریسپانسبلٹی نہیں سمجھے. مسلمان مار مار کر اپنے بیٹے بیٹیوں کو اسکول بھیجے لیکن قرآن حدیث سیکھنے, اسکول کا ڈریس 2000 روپے کا سلائے بچیوں کو, بچیوں کو 500 روپے کا برقعہ حجاب کے لیے نہیں دلائے. ہماری مائیں بہنیں ہر جگہ جاتی, بازار جاتی, تھیٹر جاتی, رشتے دار میں جاتی, دعوت میں جاتی, مسجدوں میں نہیں آنے دیے. ہمارے بچوں کو سائنس میتھس کے 200 فارمولے یاد ہیں, قرآن کی 20 آیتیں ترجمے سے نہیں یاد. آج ہم نے اپنی ذمہ داری کو نہیں نبھایا, اللہ نے ظالموں کو ہمارے سروں پر لا دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ مٹھی بھر تھے, اللہ کے دین کو لے کر اٹھے, اللہ نے وعدہ کیا تھا. کس کا وعدہ تھا؟ کس کا وعدہ بھائی؟ اللہ کا وعدہ کیا تھا سنیے. اللہ کا وعدہ تھا مسلمانوں تم نماز قائم کرو, زکات قائم کرو, نیکی کا حکم دو, برائی سے روکو, شرک سے روکو, توحید کی دعوت دو, بدعتوں سے روکو, سنت کی دعوت دو, حرام سے روکو, حلال کی دعوت دو, نماز کی دعوت دو, حجاب کی دعوت دو, اس زمین کا میں تمہیں بادشاہ بنا ڈالوں گا. اسٹیبلش پریئر, establish zakah, invite for what is right, forbid what is wrong, you will be the king and the viceroy of the land. اس زمین کا تم کو بادشاہ بنا ڈالوں گا. کس کا وعدہ تھا بھائی؟ اللہ کا وعدہ سچا رہتا کہ جھوٹا رہتا؟ وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ سچا حق. 15 لاکھ اکاؤنٹ میں ڈال ڈالوں گا, کالا دھن لا لوں گا, اچھے دن آ جائیں گے, ایسے وعدے رہتے کہ اللہ تعالیٰ کے ٹوٹے لچے پنے کے وعدے رہتے کیا؟ نہیں نہیں بھائی, جو بیوی کو راشن نہیں دلائے 40 سال میں, میرے کو آپ کو 15 لاکھ دلاتے ہو نا. ٹی وی ڈیبیٹ میں پوچھ رہے میرے سے, مسلمان عورتوں کا خیال کئی کو نہیں رکھتے. میں بولا بھائی ہم خیال رکھتے ہیں ان کے کھانے کا, کپڑے کا, ان کی عزت کی حفاظت کا, ان کی جان کی حفاظت کا, اور الحمدللہ ہم ان کو راشن پانی کپڑے کے ساتھ اللہ کے فضل سے ہماری بیویوں کو بچے بھی دیتے ہم الحمدللہ. آپ کے گرو نہ کپڑے دیے نہ راشن دیے, بچے تو ان کے بس کی بات بھی نہیں تھے بیچاروں کے.
ایک نہیں چار بیویاں سنبھال سکتے اللہ کے فضل سے الحمدللہ. تمہارے پاس ایک کے اندر 40 سال سے بھاگ لیتے پھر رہے بےچارے. میرے بھائی روزانہ الزام میرے پر اور آپ پر, اللہ کے دین پر, شریعت اسلامیہ پر, قرآن اور حدیث پر روزانہ الزام, روز ایک نیا ڈیبیٹ. کیوں؟ میڈیا ان کے ہاتھ میں ہے. کیوں؟ ٹی وی چینل ان کے ہاتھ میں ہیں. کیوں؟ اسلام کی دشمنی میں وہ دن رات لگے ہیں, اور میں اور آپ اپنی ذمہ داری بھول گئے. میرے بھائی 20 کروڑ مسلمانوں کا ایک بھی نیوز چینل ہے یا نہیں؟ ان کے 100 چینل کام کر رہے ہیں میرے بھائی. 20 کروڑ مسلمانوں میں 20 مسلمان قرآن حدیث کے ٹی وی پر بولنے والے اچھے ہیں نہیں ہے میرے بھائی؟ ان کے 2000 لوگ کام کر رہے ہیں میرے بھائی. 20 کروڑ مسلمانوں میں کوئی 20 اسلامک اسکول جس سے اچھے جرنلسٹ پیدا ہو ہے نہیں ہے؟ ان کے 100 جرنلزم کے کالجز چل رہے ہیں میرے بھائی. اسلام کو بدنام کرنے کے لیے کروڑوں روپے وہ لگا رہے ہیں, پوری زندگی لگا رہے ہیں. ہم اسلام کا نام لینے والے اللہ کے دین پر الزام لگ رہا خاموش بیٹھے ہیں میرے بھائی. ہماری تیاری نہیں, ہماری پلاننگ نہیں, ہمارا ٹارگیٹ نہیں, ہمارا گول نہیں. کہاں جا رہی زندگی؟ ٹکا ٹکا اور ٹکا. نوٹ سے شروع, نوٹ پر. اللہ کے نبی نے فرمایا ایک وقت آئے گا دنیا کی تمام قومیں ایک دوسرے کو دعوت دے گی مسلمانوں پر ٹوٹ پڑنے کے لیے. یہودی مار رہے ہیں, عیسائی مار رہے ہیں, کمیونسٹ مار رہے ہیں, ہمارے پاس کی غیر قوم مار رہی ہے, بدھسٹ مار رہے ہیں, ہر جگہ مار کھا رہی, ہر قوم ٹوٹ پڑی ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی نے کہا تھا ایسا ہوگا. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم 313 سے بھی کم ہو جائیں گے؟ آپ نے فرمایا نہیں, تم اس وقت سمندر کے جھاگ کی برابر ہوگے, لیکن تمہارے دلوں کے اندر موت سے نفرت اور دنیا کی محبت بڑھ جائے گی. آج ایسا ہی ہو گیا میرے بھائی, آج ایسا ہی ہو گیا. اسلام سے محبت سب کو ہے کہ نہیں ہے؟ انشاءاللہ ہے نا, ہے. اسلام سے محبت سب کو ہے. اللہ کے دین کا غلبہ, اللہ کے دین کی کامیابی بھارت سے لے کے دنیا میں ہم چاہتے کہ نہیں چاہتے؟ اسلام کے ذریعے شانتی انتی پوری دنیا میں پھیلے ہم چاہتے کہ نہیں چاہتے؟ ہم چاہتے, لیکن پڑوسی کا بچہ کام میں آنا, میرا بچہ نہیں. میرے بچے کو لگانے تیار نہیں. کس کا بچہ؟ انہوں ان کا بچہ بول رہے ہیں, انہوں ان کا بچہ بول رہے ہیں, پورا کام انہوں نے. میڈیا کو استعمال کر کے گندے گندے الزامات میرے بھائی, گندے گندے الزامات اسلام پر. آتنکواد پھیلاتے بول رہا میرے کو بیٹھ کر ٹی وی پہ, بولے آتنکوادی خاموش بیٹھ جاؤ. میں بولا تم آتنکوادی, تمہارے باپ آتنکوادی. پہلے جواب دے دیا, اس کے بعد بولا میں اسلام اور مسلمان آتنک نہیں پھیلاتے میرے بھائی, تم جا کے ہسٹری پڑھ لو. ہٹلر مسلمان تھا کیا؟ ماؤ مسلمان تھا کیا؟ مسولینی مسلمان تھا کیا؟ فرعون مسلمان تھا کیا؟ ابو جہل مسلمان تھا کیا؟ معصوموں کو قتل کرنے والے مسلمان نہیں تھے بھائی. ہم نے 1000 سال بھارت پر حکومت کی, آج بھی مائنورٹی میں ہے. کیوں؟ ہم نے ظلم کرنا نہیں سیکھا. اللہ اس کے نبی نے معصوم کو مارنا نہیں سکھایا, معصوم کو بچانا سکھائے. معصوم کو مارنا نہیں سکھائے. ایک معصوم کو مارنا پورے انسانوں کو مارنے کے برابر کا گناہ, ایک معصوم کو بچانا پورے انسانوں کو بچانے کے برابر ثواب. ہم کو یہ سکھائے بھائی, مارنا نہیں سکھائے. ہر دھرم کے معصوم کی حفاظت کرنا سکھائے. اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا سکھائے, اللہ زکات اور صدقات سے. ایک صاحب پوچھ رہے تھے 5 ایکڑ زمین مل رہی بابری مسجد کے بدلے, لے لیتے کیا؟ میں بولا ہمارے پاس جھاڑو مارنے والوں کو 5-10 ایکڑ دے دیتے تھے ہم لوگ, دودھ ڈالنے والوں کو 10-15 ایکڑ دے دیتے تھے. بولا میں حیدرآباد جو شہر بسے ہوا ہے,
भागमती के नाम पे भाग्यनगर बोलते हैं उसको, उसका नाम हैदर महल रखा था, हैदर महल रख के हैदराबाद शहर बसाए। दूध डालने वाली थी, बादशाह को पसंद आ गई खुली खुदुम चाकू, निकाह करके शहर बसा दिए उसके नाम पे। हमला दूध डालने वाली के नाम पे शहर बसा दिए। भैया पांच एकड़ की तरफ तो देखते भी नहीं बोला। अल्लाह के दीन पे कॉम्प्रोमाइज, हम जिम्मेदारी भूल गए मेरे भाई, हम जिम्मेदारी भूल गए। मीडिया नहीं है, मीडिया का रोल कैसा है जरा मैं समझा देता हूं, गौर से सुन लीजिए। एक जोक बहुत चल रहा उसके तहत समझा देता हूं। अमेरिका में स्कूल को जा रही थी एक बच्ची, एक कुत्ते ने हमला कर दिया। किसने? कुत्ते ने हमला कर दिया। एक नौजवान आगे बढ़ा, आपके जैसा हट्टा कट्टा नौजवान, माशाल्लाह बंगाल का, और उसने कुत्ते को पकड़ के मार दिया, बच्ची को बचा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। एक टीवी रिपोर्टर था वहां अर्णब गोस्वामी, उन्हें जाके बोला, अरे भाई क्या काम करे आप, मैं आपका नाम टीवी चैनल में डालता हूं। एक बहादुर यहूदी अमेरिकन ने मासूम बच्ची को खतरनाक कुत्ते से बचा लिया। वो कहने लगा, भाई एक मिनट, मैं अमरे। एक बहादुर अमेरिकन ईसाई ने मासूम बच्ची को खतरनाक कुत्ते से बचा लिया। वो कहने लगा, भाई मैं ईसाई नहीं हूं। अर्णब गोस्वामी बोले, ऐसा तो मैं डालूंगा पेपर में टीवी पे, एक बहादुर अमेरिकन यहूदी ने मासूम बच्ची को खतरनाक कुत्ते से बचा लिया। नौजवान बोला, भाई मैं यहूदी नहीं हूं। तो अर्णब बोले, अच्छा मैं डालूंगा मेरे न्यूज चैनल पे, एक बहादुर अमेरिकन हिंदू ने मासूम बच्ची को खतरनाक कुत्ते से बचा लिया। नौजवान बोला, भाई मैं हिंदू भी नहीं हूं। अर्णब बोले, हिंदू भी नहीं है फिर क्या है? नौजवान बोला, भाई मैं मुसलमान हूं। मुसलमान है? दूसरे दिन हेडलाइन थी, एक खतरनाक मुसलमान आतंकवादी ने मासूम कुत्ते की जान ले ली। ऐसे हरामी लोग आ गए भाई, ऐसे लुच्चे लोग आ गए। सच को झूठ, हीरो को जीरो, अच्छे को बुरा, और चाय बेचने वालों को होशियार है आप लोग, मैं क्या बोलू। संतरी मंत्री ऐसा चल रहा मेरे भाई, उल्टी गंगा बहरी। क्यों? हमने अपनी जिम्मेदारी का पूरा नहीं किया मेरे भाई, हमने नमाजों को कायम नहीं किया, हमने ज़कात को कायम नहीं किया, हमने कुरान की तालीम हासिल नहीं की, हमने दावत दीन का काम नहीं किया, हमने टीवी चैनल नहीं डाले, हमने अल्लाह के दीन की दावत को गैर मुस्लिम भाइयों तक आम नहीं किया। नतीजे में अल्लाह ने जालिमों को मुसल्लत कर दिया। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, जब तुम लोग अल्लाह के दीन की जिम्मेदारी से पलट जाओगे और बैल की दुम पकड़ लोगे, बैल की, कारोबार में लग जाओगे, नौकरी में लग जाओगे, टका टका पैसे के लिए लग जाओगे, अल्लाह तुम पर जालिमों को मुसल्लत कर देगा, जो ना तुम्हारे बूढ़ों की इज्जत करेंगे ना बच्चों पे रहम करेंगे। तुम्हारे नेक लोग दुआ करेंगे, अल्लाह दुआएं कबूल नहीं करेगा। पहलू खान बूढ़ा आदमी था, मार डाला गया। जुनैद जवान बच्चा था, काट डाला गया। क्यों? हमने दीन की जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया मेरे भाई, हमने दीन की जिम्मेदारी को पूरा नहीं किया। हम कारोबार में नौकरी में लग गए, हम खेती बाड़ी में लग गए, और हमने जिम्मेदारी को दीन के पूरा नहीं किया। आज गैर हमारे सरों पर जालिम बनकर बैठ गए। अभी भी वक्त है संभल जाने का, संभलेंगे इंशाल्लाह। जोर से बोलिए इंशाल्लाह। सबक फिर पढ़, सदाकत का, अदालत का, शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। आज भी वक्त है, आज भी अल्लाह ने मौका दिया, आज भी हमारे पास टाइम है, आज भी हम तौहीद और सुन्नत की तालीम हासिल करें, आज भी मस्जिदों को वापस आएं, आज भी नमाजों को कायम करें, आज भी कुरान हदीस को कायम करें, आज भी अल्लाह के दीन की दावत दें, आज भी डट जाएं, कामयाबी हमारी है इंशाअल्लाह। समझ, अल्लाह ताला 55 मर्तबा फरमाते, कितने बार क्या फरमाते, वमन युती अल्लाह व रसूल फखत फाज, और इताअत करो अल्लाह उसके रसूल की, इसी में असल कामयाबी है। अल्लाह उसके नबी की इताअत मेरे भाई, अल्लाह उसके नबी की इताअत। मेहरबानी कर अपने बच्चों को इस्लामिक स्कूल में दलाइए, मेहरबानी कर अपने नौजवानों को मीडिया में इस्लाम के दिफा के लिए आगे हो बोलिए,
مہربانی کر کر اسلام کو اچھے سے یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر، واٹس اپ پر پیش کیجئے۔ مہربانی کر کر ٹی وی اسٹوڈیو میں جانے کے ٹیکنیک کو سیکھیے۔ مہربانی کر کر وہاں پر ڈیبیٹ کیسا ہوتا ہے، اس کا جواب کیسے دیں، اس کو سیکھیے۔ وقت کی ضرورت ہے میرے بھائی، اہم ضرورت ہے۔ پرسوں پوچھ رہے تھے مجھ سے، آپ کو سمبیدان زیادہ اہم ہے یا قرآن زیادہ اہم ہے؟ قرآن کے سمبیدان مجھ سے پوچھ رہے۔ اب میں بولا سمبیدان تو اسلام کے باہر ہو گیا، میں بولا قرآن تو اینٹی نیشنل ہے، پاکستان چلے جاؤ۔ میں نے کہا، ہمارے فارمر چیف جسٹس نے کہا تھا کہ بھارت کے کورٹ میں 3 کروڑ سے زیادہ کیسز چل رہے ہیں۔ کتنے بھائی؟ کتنے؟ ان کو سالو ہونے کے لیے 350 سے زیادہ سال لگیں گے۔ کتنے سال؟ میں نے کہا اگر آپ چاہتے ہیں 350 سال کا انصاف 3.5 سال میں ملے، نہ آپ کا قانون نہ میرا قانون، ہم سب کے ایک رب کا قانون لا لو، مسئلے کو حل کر لو انشاءاللہ۔ ایک رب کا قانون میرے بھائی، ایک رب کی دعوت، ایک رب کی توحید۔ ہر نبی نے یہی کام کیا، ہم بھی یہی کام کریں گے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ایک اہم بات بنگال کے بھائیوں کو بتا دوں میں اپنی بات کو سمیٹنے سے پہلے، کہ پولیٹیکل پارٹی بچانے والی، پولیٹیکل پارٹی بچانے والی نہیں میرے بھائی، مال و دولت بچانے والا نہیں، پاور بچانے والا نہیں، بچانے والی ذات اللہ۔ فرماتے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آیت 7 میں، تو اللہ کی مدد کر، اللہ تیری مدد کرے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انس میرے بچے، تو اللہ کی حفاظت کر، اللہ تیری حفاظت کرے گا۔ آپ توحید کی حفاظت کریں گے، اللہ آپ کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت کرے گا۔ آپ اتباع سنت کی حفاظت کریں گے، اللہ آپ کی اولاد کی حفاظت کرے گا۔ آپ قرآن حدیث کی حفاظت کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں کی حفاظت کرے گا۔ میرے بھائی، آج سے وقت کا تقاضا ہے، پورے کے پورے نوجوان طے کر لیں، میں ڈاکٹر ہوں، میں انجینئر ہوں، ساتھ میں دین کا دائی رہوں گا، میں بزنس مین ہوں، میں دین کا دائی رہوں گا، میں آئی ٹی کنسلٹنٹ ہوں، میں دین کا دائی رہوں گا، میں کچھ بھی ہوں، میں اللہ کے دین کا دائی رہوں گا انشاءاللہ، صحابہ کی طرح لا الہ الا اللہ کی دعوت دیتا رہوں گا انشاءاللہ، صحابہ کی طرح۔ یہ ریسپانسبلٹی ہے میرے بھائی، یہ ذمہ داری ہے۔ نوکر 4 دن کام نہیں کرا، رکھتے نوکری پہ؟ ہاں یا نہ؟ گھر میں کام والا صحیح کام نہیں کرا، رکھتے اس کو کام پہ؟ ہم کام نہیں کرے، اللہ ہمیں بھی زمین پر نہیں رکھیں گا۔ پھر سوچ لیجیے، پوری دنیا پر رسول اللہ اور صحابہ اور تابعین تبع تابعین 1000 سال کی حکومت چھوڑ کے گئے، اسپین سے لے کے دلی تک، دلی سے لے کے مدینے تک، مدینے سے لے کے افریقہ تک ہم نے حکومت کی، الحمدللہ ہاتھ سے چلی جا رہی ہے۔ کیوں؟ ہم نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ہمیں بھلا دیا۔ فذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد رکھو، میں تم کو یاد رکھوں گا۔ تم مجھے یاد رکھو، میں تم کو یاد، آپ اور میں اللہ کو یاد رکھیں گے، نمازوں کے ذریعے، زکات کے نظام کے ذریعے، قرآن کی تلاوت کے ذریعے، دعوت دین کے ذریعے، نبی کی حدیث سنا کر اللہ ہم کو یاد رکھے گا، زمینوں کے اوپر ہم کو حکومت دے گا، قوت اور طاقت دے گا، ہمارے دشمنوں کو کمزور کرے گا، اللہ تعالیٰ غلبہ نصیب کرے گا انشاءاللہ۔ حکومت دینے والا کون بھائی؟ لینے والا مالک الملک اور تؤتی الملک اللہ ہے۔ تو میرے بھائی، یہ اہم ذمہ داری، اس کو بھولنا نہیں ہے انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ اور ایک اہم چیز آخر میں، سب سے امپورٹنٹ، جو تمام لوگوں کے لیے ہے، ہماری ماں اور بہنوں اور بیٹیوں کی تربیت نہیں کر رہے ہم، ہمارے بچوں کو دین سکھانے والے وہ ہم ان کو مسجدوں میں نہیں لا رہے، ہمارے بچوں کو مسلمان اچھا بنانے والے وہ ہم ان کو جلسوں میں نہیں لا رہے، ہمارے بچوں کو اچھے سے اچھا دین کی تعلیم دے کر صحیح دریدہ قرآن حدیث میں لانے والے وہ ہم ان کو نہیں سمجھا رہے۔ ہمارے ہاتھوں سے ہماری عورتیں نکل جا رہی بھائی، ٹک ٹاک پر آ رہی ہماری عورتیں۔ نصرت جہاں آپ کی بیٹی ہے کہ نہیں بنگال کی؟ ہاں یا نا؟ 50 ڈیبیٹ تھے اس کے اوپر میرے،
ہر ٹی وی چینل بلا رہا. نصرت جہاں وندے ماترم بولے آپ کئی کو نہیں بولتے. میں بولا بھائی ہم اللہ کی پوجا کرتے, زمین کی پوجا, قرآن حدیث ویدا گیتا کا حکم, ایک ایشور اللہ کی عبادت دوسروں کی نہیں. ایک کم عبادتیم اللہ ہی کی ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ لا الہ الا اللہ, اللہ اکیلا اس کا کوئی پارٹنر نہیں. ہم زمین کی پوجا نہیں کر سکتے, ہم ایک رب کی پوجا کرتے ہیں, ہم ایک رب کی عبادت کرتے ہیں, زمین کی پوجا نہیں, مخلوق کی پوجا نہیں. بولے آپ بھارت ماتا کی جائے کیوں نہیں بولتے. میں بولا ہم بھارت کی عزت کرتے لیکن اس کو ماتا نہیں بنا سکتے, کیونکہ ماتا بنائے تو پھر پیر کے نیچے ڈال کے چلیں گے کیسا؟ کوئی ماتا کے اوپر چلتا یا ماتا کو سر پہ رکھتا؟ ماتا کو نیچے ڈال کے کھود لیں گے کیسا؟ اسی لیے ہم بھارت کی عزت کریں گے, بھارت کی حفاظت کریں گے, بھارت میں شانتی انتی لائیں گے, بھارت کی ترقی میں ساتھ دیں گے, بھارت کے اوپر کوئی بری نظر ڈالا اس سے بھڑ جائیں گے, لیکن بھارت کی پوجا نہیں, کائنات کے ایک رب کی عبادت کریں گے انشاءاللہ. ہے کہ نہیں پکا؟ بولے نہیں. دیکھو ہم لوگ کیسے ہیں آر ایس ایس والے, ہم بھارت ماتا کی جائے بولتے. میں بولا ہاں صبح میں بھارت ماتا کی جائے بولتے, شام میں آئی ایس آئی کے لیے پاکستان والوں کے لیے کام کرتے مدھیہ پردیش میں. صبح میں بھارت ماتا کی جائے بولتے, رات میں انڈین ریلوے کو بیچ ڈالتے, ایئر لائنس کو بیچ ڈالتے. صبح بھارت ماتا کی جائے بولتے, آر بی آئی کا پیسہ صاف کر ڈالتے. ماتا کی جائے بولتے, کاما پورے دشمن کے کرتے, شری رام کا نام لیتے, راون کے رستے پہ چلتے. یہ بربادی چل رہی میرے بھائی, یہ برائی کو ختم کرنے کی ذمہ داری کس کی؟ انشاءاللہ میری اور آپ کی. خاص طور پہ میں نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں, مہربانی کر کر جتنی میری بات سمجھ میں آئے یہ جان لیجئے اللہ کے دین کی دعوت سے بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. نمازوں کے نظام اور زکات کے نظام سے بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. اللہ کے آگے گڑ گڑائیں گے تو بچیں گے ورنہ بچنے کی گنجائش نہیں. کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آ جاؤ, اللہ فرماتے ہیں بنی اسرائیل ہمارے بندوں نے تمہارے کو مسجدوں میں گھس کر تمہارے چہروں کو بگاڑ دیا تھا, یعنی اللہ کے حکم سے ہی عذاب نازل ہوتا میرے بھائی, اللہ کے حکم سے عذاب نازل ہوتا. آج ہماری بہن بیٹیوں کو ٹک ٹاک سے ہٹا کے مسجدوں میں لانا ہے انشاءاللہ. آج ہماری بہن بیٹیوں کو برے راستے سے نکال کر حجاب میں لانا ہے انشاءاللہ. آج ہماری بہن بیٹیوں کو حرام سے نکال کر حلال پر لانا ہے انشاءاللہ. برا نہ مانے, دن میں میں آپ کے اس گاؤں میں پھر رہا تھا, ایک بھی خاتون برقعے میں نظر نہیں آئے, ایک بھی ماں بہن بیٹی. اسکول کی بڑی بڑی بچیاں بالا کھلے رکھ کر جا رہی ہے اور مسلم ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا دیوس جنت میں نہیں جائے گا. دیوس کون؟ صحابہ نے پوچھا. اللہ کے نبی نے فرمایا جو اپنی بیٹی کو, اپنی بہن کو, اپنی بیوی کو, اپنی ماں کو بغیر پردے کے باہر نکالتا ہے دیوس ہے اور وہ جہنم میں جائے گا. ڈریے میرے بھائی اللہ سے, ڈریے اللہ سے. اپنی بیٹی کو بغیر حجاب کے باہر نہ نکالیں, اپنی بیوی کو نہ نکالیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جس حصے پر غیر مرد کی نظر پڑے گی وہ حصہ حجاب میں نہیں تو جہنم میں جائے گا عورت کا. اللہ کے نبی نے فرمایا مرد گھر کے ذمہ دار ہے, مرد گھر کے ذمہ دار ہے. آپ پر ذمہ داری ہے میرے بھائی, آپ پر ذمہ داری ہے. میری اردو سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی نہیں معلوم, لیکن میں اتنا بار بار بول رہا ہوں آپ لوگوں کو, ابھی بھی وقت ہے. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا. اللہ کی رسی کو پکڑ لیجئے, اللہ کی طرف لوٹ کر آئیے, اللہ اس کے نبی کی اطاعت پر آ جائیے تو بچ جائیں گے انشاءاللہ, پھر سے کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ, پھر سے ترقی مل جائے گی. یہ ریسپانسبلٹی ہے میرے بھائی. اللہ کے رسول فرماتے ایمان والا ایک دوسرے کا آئینہ ہے, ہم ایک دوسرے کو آئینہ دکھائیں گے انشاءاللہ.
میری بات کڑوی دکھ رہی ہوگی لیکن میں بول کے رہوں گا, جو صحیح ہے صحیح, غلط ہے غلط. مسلمانوں میں بیاج عام ہوتے جا رہا میرے بھائی, انٹرسٹ گاڑی پہ, گھر پہ, کاروبار پہ انٹرسٹ. اللہ کا وعدہ ہے, اللہ اس کے نبی سے جنگ کے برابر کا گناہ نقصان دے گی نہیں. اللہ سود کے گناہ کے 70 درجے, کتنے درجے؟ آخری درجے کا گناہ سگی اماں کے ساتھ بستر پر سونے کے برابر, منہ کالا کرنے کے برابر. آج سود کا امن ہو رہا, ہمارے یہ گناہ ہمیں برباد کر رہے میرے بھائی, برباد کر رہے ہمارے پہ یہ گناہ. دہیج چل رہا کہ نہیں چل رہا سماج میں؟ ہاں یا نا؟ بہت چل رہا. ایک دوست فون کرا میرے کو, ارے بھائی میرے کو بیوی مار رہی. بولے بیوی مار رہی؟ بولے ہاں, گالی دے رہی اور مارنے آ رہی. میں پریشان ہو گیا, میں بولا دہیج لیا تھا کیا؟ ہاں 1,00,000 روپے لیا تھا. میں بولا اب 1,00,000 جوتے کھا کیا؟ جیسی کرنی ویسی. 1,00,000 روپے دی انہیں, اس کے باپ کے حلال کمائیں گے تو 1,00,000 جوتے ماریں گی, اب لاتا ماریں گی. تم خود غلام بنے پیسے لے کے, تو غلام حصہ ہو. دہیج نہیں میرے بھائی, مہر دینا ہے. دہیج نہیں, دہیج لینا بھیک منگنے کے جیسا, ڈاکہ ڈالنے کے جیسا, حرام حرام ہے. حلال سے نکاح کریے میرے بھائی, چھوٹا کیوں نہ ہو اپنا کریے انسان. دہیج نہیں, سوت نہیں, تمباکو نہیں میرے بھائی. تمباکو چل رہا؟ بیڑی کا کاروبار, سگریٹ کا کاروبار حرام ہے میرے بھائی, حرام. 400 سے زیادہ فتوے حرام. وہ کمائی سے خون بنے گا, جسم بنے گا. نماز قبول نہیں, رسول اللہ نے فرمایا, روزہ قبول نہیں, زکات قبول نہیں, حج قبول نہیں, اللہ کی راہ میں جہاد کرے قبول نہیں, صدقہ خیرات کرے قبول نہیں, مسجد مدرسے بنائے قبول نہیں, عمرہ اور حج کرے قبول نہیں. حرام کے مال سے جسم پلیں گا میرے بھائی, قبول نہیں اللہ کے پاس. ڈرو اللہ سے, اس سے پہلے کہ ظالم ہمارے گھروں میں گھس جائیں, ڈرو میرے بھائی اللہ سے. ڈرنے کا وقت ہے. اللہ سے ڈریں گے, کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں, کسی سے ڈرنے کی ضرورت. ابھی ٹی وی چینل پہ ڈیبیٹ آتا, میں جاتے رہے تو فون آتا, الیاس بھائی ذرا سنبھل کے بولیے, وہ آپ کے اپوزیشن والے ڈر رہے ہیں آنے کے واسطے. میں بولا دیکھو بھائی, ان کو سیدھے رہو, بولو ہم بھی سیدھے رہیں گے. انہوں اے بی سی ڈی کریں گے, ہم ایکس وائی زیڈ کر ڈالیں گے. انہوں ذرا ہوشیاری کریں گے, ہم ان کے ساتھ دیڑھ ہوشیاری کر کے پوری سیٹنگ کر ڈالیں گے. ہم جیسا کرو گے ویسا بھوگو گے. سیدھے رہو. بولے نہیں مسلمان آتنکوادی رہتے. میں بولا بھیا ہمارے باپ انڈین آرمی میں خون پسینہ لگائے 1971 کی جنگ میں, اور الحمدللہ بھارت کی حفاظت کرے. جب تم اور تمہارے گرو کے باپ بنیے پیسے گن رہے تھے, ہم خون پسینہ بہا رہے تھے دیش کے واسطے. تم ہماری پیر کی دھول کو نہیں آ سکتے. بلا میں 44,000 علماء ایک دن میں پھانسی پہ چڑھ گئے انگریزوں سے لڑتے ہوئے بھارت کو آزاد کرانے کے لیے. اس وقت آپ کے گرو لیٹر لکھ رہے تھے انگریزوں کو, معاف کر دو معاف کر دو. آپ معافی کا لیٹر لکھ رہے تھے, ہمارے علماء اکرام پھانسی پہ چڑھ رہے تھے. تم ہماری برابری نہیں کر سکتے. بولے نہیں ہماری ٹکر پہ تم نہیں ٹک پائیں گے. ارے میں بولا بھیا فرعون بھی ایسی بولا تھا, ایران اور روم ایسی بولے تھے, ابو جہل ایسی بولا اللہ مٹی میں ملا دیے, یو ایس ایس آر رشیا ایسی بولا اللہ مٹی میں ملا دیے, امریکہ ناٹو ایسی بولے, اب پیٹ کو پیرا لگا کے بھاگ رہی. تم تو اٹلی دوسا ہے. بولا میں انہوں اللہ کے فضل سے ہمارے سامنے نہیں ٹک سکے. جب ہم اسلام کو لے کے ٹھہرے تو تمہاری تو کوئی گنتیش نہیں ہے. ہم تمہارے بارے میں تو غلط سوچے نہیں کبھی. بولے نہیں اب وقت آ گیا ہمارا. میں بولا ہمارا وقت آئے گا تو پھر 1,000 سال سر پہ بیٹھیں گے. بولا ان شاء اللہ ہمارے کو جگاؤ نکو, جاگیں گے تو پھر
ہزار سال سال پہ بیٹھیں گے انشاءاللہ. تو میرے بھائیو آج وقت ہے اسلام کی طرف آنے کا, نمازیں پڑھنے کا, قرآن حدیث پڑھنے کا, دین کی دعوت دینے کا, توبہ استغفار کرنے کا, والدین کی صلہ رحمی کرنے کا, دین کے پروگرامز میں بڑھ چڑھ کے حصہ لینے کا, علماء کی عزت کرنے کا, علماء سے دین سیکھنے کا, اپنی اصلاح کرانے کا, اور اپنے بچوں کو بیویوں کو دین کی تعلیم دینے کا, اور غیر مسلم بھائیوں میں لا الہ الا اللہ سمجھانے کا انشاءاللہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ زندہ رکھے, ایمان پر زندہ رکھے, خادمہ فرمائے, ایمان پر فرمائے, صحابہ کی طرح دیندار بنا دے, دین کو پھیلا کر نافذ کرنے والا بنا دے, اور اللہ تعالیٰ دونوں جہاں کی نعمتوں سے نواز دے. وآخر الدعوانا الحمد للہ. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, ما لنا